مولائے کو جس نے غبارے راہ کو بخشا فروغ وادی سینا. میں جلال رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے عزیزم عبدالواسع صلی اللہ علیہ وسلم کا آواز دے رہا ہوں. موصول تشریف لائے اور بارگاہ رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں نذرانہ عقیدت پیش کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نعت شریف کے چینل شاہ سماعت فرمائیں. جہاں روزے پاکے خیر الورا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. جہاں روزے پاکے خیر الورا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں, کہاں میں کہاں یہ مدینے کی گلیاں, یہ قسمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب صاحب کو سر کھلے. محمد کی عظمت کو کیا پوچھتے ہو کہ وہ صاحب صاحب کو سر کھلے. بشر کی سر عرش مہمان نوازی, یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. بشر کی سر عرش مہمان نوازی, یہ عظمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. جو عاشق کملی میں اپنی چھپا لے, جو دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے. جو عاشق کملی میں اپنی چھپا لے, جو دشمن کو بھی زخم کھا کر دعا دے, اسے اور کیا نام دے گا زمانہ. وہ رحمت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. قیامت کا ایک دن متعین ہے لیکن ہمارے لیے ہر نفس ہے قیامت. قیامت کا ایک دن متعین ہے لیکن ہمارے لیے ہر نفس ہے قیامت. مدینے سے ہم جان نثاروں کی دوری, مدینے سے ہم جان نثاروں کی دوری, قیامت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے. تم تو بالیے نعت
کہہ تو رہے ہو مگر یہ بھی سوچا کہ کیا کر رہے ہو تم قبال یہ نعت کہہ تو رہے ہو مگر یہ بھی سوچا کہ کیا کر رہے ہو کہاں تم کہاں یہ ممدوح یزدان یہ جرأت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے جہاں روضے پاک خیر الورا ہے وہ جنت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہے یہ تھے عزیزم حافظ عبدالواسط سلموں ہو جو بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں نظرانہ عقیدت پیش کر رہے تھے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 23 سال کے قریب